ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے پوچھنا چاہتے ہیں ایک گانے کے لیرکس ہیں تو ہی میرا سارا جہاں ہے تو ہی میرے رب کی طرح ہے, کیا یہ گانا اس کا جو دوسرا مصرع ہے یہ کفریہ ہے یا نہیں, اور اس کے گانے والا عاطف اسلم پاکستان کا ایک سنگر ہے, انہوں نے لکھا کہ اس کے اوپر حکم کفر ہوگا اس گانا گانے کی بنا پر یا نہیں. تو دیکھیں اس کا جو دوسرا مصرع ہے اس میں کوئی تاویل ممکن تو نظر نہیں آ رہی, بلکہ یہ شرک یا جملہ ہے کہ تو ہی میرے رب کی طرح ہے, یعنی اپنے محبوب کو رب کی مثل بتانا, لہذا یہ شرک ہے, اور ہر شرک کفر ہوتا ہے, تو اس اعتبار سے اسے کفریہ بھی کہہ سکتے ہیں. حالانکہ ہر کفر شرک نہیں ہوتا, لیکن ہر شرک کفر ضرور ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں جو جملہ ہے کہ تو ہی میرے رب کی طرح ہے, یہ ضرور کفر ہے, اور جو اس کو شخص سوچ سمجھنے کے بعد گائے گائے نہیں, اپنی سوجھ بوجھ والا شخص جو رکھتا ہے سمجھداری, ایک ہوتا ہے کہ چھوٹے بچپن میں اگر کسی نے دہرا دیا اور وہی جانتا ہے کہ جملہ کہہ رہا ہے کہ تو ہی میرے رب کی طرح ہے, تو ایسی صورت میں وہ شخص کافر ہو جائے گا. اب رہا یہ کہ اس کا جو سنگر آپ نے لکھا کہ پاکستان کا کوئی عاطف اسلم سنگر ہے کہ جس نے گایا اس کے اوپر حکم کفر ہوگا, دراصل اس کے اوپر تو حکم کفر نہیں ہوگا, یعنی اس گانے کی وجہ سے وہ کافر نہیں ہوگا. اس کی وجہ دراصل یہ ہے کہ یہ گانا اس نے گایا نہیں ہے, کسی متھن شرما کر کے کوئی سنگر ہے, یہ گانا دراصل اس کا ہے. تو جب عاطف اسلم نے گایا نہیں ہے تو اس گانے کی بنا پہ کوئی حکم شرع اس کے اوپر عائد بھی نہیں ہوتا, تو ایسی صورت میں ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ کفر کوئی اور کرے, حکم پڑوسی پہ لگے, تو لہٰذا اس گانے کی بنا پر وہ نہیں ہو سکتا. اور مسئلہ دراصل یہ ہے کہ جو سنگر ہے اس کا اصل سنگر ہے متھن شرما, اس کے لیرکس لکھنے والا وغیرہ بھی وہی ہے, اس کی آواز اور عاطف اسلم کی آواز یہ تھوڑی آپس میں مشابہت رکھتی ہے, ملتی جلتی ہے, تو سننے والوں کو اکثر اندازہ نہیں ہو پاتا کہ آواز کس کی, اس لیے شاید آپ نے بھی دھوکے میں اس کو عاطف اسلم کو بتا دیا. اس وجہ سے میں یوں نہیں کہہ رہا کہ کافر اس لیے نہیں ہوگا کہ اس نے کوئی کفر نہیں گایا ہوگا, آگے پیچھے اس نے عاطف اسلم نے کوئی اور گایا ہو تو مجھے اس کے بارے میں معلوم نہیں, ابھی جیسا سوال آئے گا تو ویسا اس کا جواب ہوگا. فی الحال یہ گانا جب اس کا نہیں ہے تو حکم کفر اس پہ نہیں ہوگا. اب رہا یہ کہ جس کا نام متھن شرما ہو تو اس کے اوپر پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے کہ حکم کفر ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, بیکاز ہی از آلریڈی ان دا ویل آف فائر. تو ایسی صورت میں اگر ان کے مذہب میں کوئی پابندی نہیں ہے تو وہ گائیں یا کچھ بھی کرے, وہ ان کا اپنا ذاتی مسئلہ ہے, تو اس لیے ان کے اوپر پوچھنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. باقی میں نے واضح کر دیا کہ گانا عاطف اسلم کا نہیں ہے, تو ایسی صورت میں اس کو کافر اس گانے کی بنا پر نہیں کہا جا سکتا. باقی یہ گانا جو ہے وہ کفریہ ہے, اگر کوئی اس کو گائے گا دہرائے گا تو ظاہر ہے کہ اسلام سے وہ خارج ہو جائے گا, توبہ وغیرہ اس کو کلمہ وغیرہ کرنا پڑے گا, اور واپس کلمہ پڑے گا تو واپس پھر سے وہ مسلمان ہوگا. پتھر میں حسن لالے پورن بار